السلام علیکم ناظرین، فرقانی جی کے چینل کو دیکھتے رہنے کے لیے آپ کا شکریہ۔ نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیجیے تاکہ ہمارے آنے والی ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر سب سے پہلے مل سکے۔ شکریہ۔ تو چلیے دوستو، ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ اس سے پہلے والی ویڈیو میں ہم نے سونے کی دعا اور اس کی فضیلت کے بارے میں جانا تھا، اور آج ہم سیکھیں گے سو کر اٹھنے کی دعا۔ سو کر اٹھنے کے بعد جو دعا پڑھی جاتی ہے، آج ہم اس کے بارے میں جانیں گے اور اس کو سیکھیں گے بھی اور اس پر عمل بھی کریں گے۔ تو چلیے سیکھتے ہیں سو کر اٹھنے کی دعا۔ الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا وإليه النشور۔ ترجمہ: تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں موت دینے کے بعد زندگی عطا کی اور اسی کی طرف ہمیں لوٹ کر جانا ہے۔